अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। भारत की जानिब से एक दफ़ा फिर पाकिस्तान पर धावा बोल दिया गया है। लाहौर पाकिस्तान का दिल, गुजरांवाला, गुजरात, चकवाल, घोटकी समेत मुतअद्दिद शहरों के अंदर भारतीय हमले रिपोर्ट हो रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर खौफ का आलम है और खौफ की वजह भारत नहीं है कि भारत के ड्रोन अटैक हो रहे हैं, भारत पाकिस्तान पर मिसाइल हमले कर रहा है। खौफ इसलिए है कि पाकिस्तान की जानिब से मुकम्मल खामोशी है, कौम को कोई मालूमात नहीं दी जा रही और ताहाल भारत से कोई बदला भी नहीं लिया गया। अब बजाय इसके कि आप बदला लेते, भारत का मुंह तोड़ जवाब देते और उनकी तोपें, उनके मिसाइलों और उनके ड्रोन्स की जुर्रत ना होती कि वो पाकिस्तान पर आकर धावा बोलते, पाकिस्तान ने मुकम्मल खामोशी पर इक्तिफा किया। अब आप लोग कहेंगे कि पीछे आपने एक वीडियो अपलोड की, एक वीलॉग किया जिसके अंदर आपने बताया कि पाकिस्तान ने मिसाइल फायर किए हैं और अमृतसर की फौजी छावनी को निशाना बनाया। तो माजरत के साथ मैं ये कहना चाहता हूं कि वो ड्रोन अटैक, वो मिसाइल हमले पाकिस्तान की जानिब से नहीं हुए। पाकिस्तान ने बाद में इसकी तरदीद कर दी। हालांकि भारतीय मीडिया, भारत के जो अमृतसर के अंदर सहाफ़ी हैं और पंजाबी न्यूज़ चैनल्स हैं, उन्होंने कहा था कि अटैक हुए हैं, साउंड सुने गए हैं, सायरन बजे हैं। तो उसी की बेस पर मैंने वो वीलॉग किया था और भारतीय सहाफ़ियों ने कहा था कि अटैक पाकिस्तान की जानिब से हुआ है। तो मैंने आपके सामने वो वीलॉग रखा, पाकिस्तान ने ड्रोन अटैक, पाकिस्तान ने मिसाइल फायर किए हैं। लेकिन पाकिस्तान की जानिब से बाद में ये तरदीद की गई और कहा गया कि हमने कोई भी हमला नहीं किया। हालांकि पाकिस्तानी कौम रात भर जागती रही कि हमारा मुल्क, हमारी हुकूमत, हमारी रियासत भारत से बदला लेगी, मुंह तोड़ जवाब देगी। रात भर एलओसी पर फायरिंग होती रही, पाकिस्तान अलर्ट था, सब कुछ होता रहा और भारतीय फौजी को भी पाकिस्तान की जानिब से मारा गया। लेकिन जो एक मेजर अटैक होता है ना, वो पाकिस्तान की जानिब से नहीं किया गया। खामोशी, बेशर्मी, बेहिसी, बुज़दिली, आप इसको जो भी कहें, यही वजह है कि इस बुज़दिली का फायदा उठाते हुए, इस फार्म 47 की हुकूमत की 2 नंबरी का फायदा उठाते हुए भारत ने एक दफा फिर से पाकिस्तान पर जारहियत कर दी है। अब पाकिस्तानी बेचारे मजलूमों की तरह डरे सहमे ठिठरे हुए हैं। अब कुछ लोग मुझे कहेंगे कि क्यों बुज़दिलों वाली बात कर रहे हो, कोई लोग नहीं डरे हुए। मैंने ये इसलिए कहा है कि कहां गई हमारी फोर्सेस, कहां गया ये एटमी मुल्क, कहां गई हुकूमत, कहां गए घुस के मारने वाले। भारत घुसकर मार रहा है, घुसकर कार्रवाइयां कर रहा है। यहां किसी को शर्म तक नहीं आ रही कि भारत की जुर्रत के अंदर इतना इजाफा हो चुका है। वो लाहौर तक पहुंच गए हैं, वो गुजरात तक, गुजरांवाला तक पहुंच गए हैं, वो सिंध तक पहुंच चुके हैं और यहां पे मुकम्मल खामोशी है। मैं जरा तफसीलात आपके सामने रख दूं कि कहां कहां पे हमले हो चुके हैं और फिर मातम कीजिए इस फार्म 47 की हुकूमत की बेहिसी का कि भारत ने तो कल कहा था कि फर्दर अगर पाकिस्तान हम पर अटैक नहीं करता तो हम भी नहीं करेंगे। अब हम तो अच्छे बच्चे बन गए, हमने अटैक नहीं किया, लेकिन हम पर अटैक हो रहे हैं। तो बुज़दिलों का कोई मुस्तकबिल नहीं होता। खबर सुनिए, एक तो भारत ने रात को पाकिस्तान पर मिसाइल फायर किए। खबर यह है कि इतलाआत के मुताबिक भारत ने पाकिस्तान पर 4 मिसाइल फायर किए। ये पृथ्वी मिसाइल थे, भारत के जो जदीद मिसाइल हैं, पृथ्वी मिसाइल। एक पाकिस्तान में गिरा, यानी एक जो भारत का मिसाइल था उसने टारगेट को हिट किया, जबकि 3 भारत में ही गिरे। जराये के मुताबिक मिसाइल अमृतसर में गिरे। मजीद मुसद्दका मालूमात हुकाम से कंफर्म करने की कोशिश की जा रही है। ये हमारे दोस्त हैं मुगीस, उनकी जानिब से खबर ब्रेक की गई है। तो बेसिकली जो अमृतसर के हवाले से मैंने आपको बताया था, वो पाकिस्तानी मिसाइल नहीं थे, बल्कि भारत ने ही पाकिस्तान की तरफ मिसाइल फायर किया जो अमृतसर में गिर गए थे और बाकी मिसाइल तो अमृतसर में गिरे, एक मिसाइल पाकिस्तान में गिरा। लिहाजा वो भारत का अपना अटैक था, हमला तो हुआ था लेकिन पाकिस्तान की जानिब से नहीं था। और पाकिस्तान ने भी फौरी तौर पर कह दिया कि हमारी तौबा, हमने कोई मिसाइल फायर नहीं किया। यानी आ जाते आप बुज़दिलों की तरह बताने के लिए कि भाई हमने नहीं किया, हमने नहीं किया, वो वाला सिलसिला शुरू था। फिर गुजरांवाला के अंदर पुलिस की जानिब से बताया गया कि ड्रोन गिरा है और उसकी फोटो भी इस वक्त, वीडियो भी जारी हो चुकी है। तो गुजरांवाला के अंदर ड्रोन गिरा है। फिर इतलात के मुताबिक गुजरात के इलाके डिंगा के करीब, अब डिंगा बड़ा नामवर इलाका है गुजरात का, वहां पर एक ड्रोन बताया गया है कि गिरा है, खेतों से उसका मलबा इकट्ठा किया जा रहा है। यह मलबा ड्रोन का बताया जा रहा है। ताहाल सरकारी सतह पर तस्दीक होना बाकी है। सरकार क्यों तस्दीक करेगी? चूड़ियां पहन लेनी चाहिए शहबाज शरीफ को, और नवाज शरीफ साउथ एशिया का नेल्सन मंडेला चूड़ियां पहनकर घर में बैठा रहे खामोशी के साथ।
تو پوری نون لیگ کو آج چوڑیاں پہن لینی چاہیے. تمام پاکستانیوں کو چاہیے کہ نون لیگ کے منسٹرز، نون لیگ کے وزیر اعظم میڈم مکھیا منتری کے ایڈریس پر چوڑیاں بھیجیں. بے شرموں کی طرح لاہور پر حملہ ہو رہا ہے، لاہور نہیں بلکہ پورے پنجاب پر، اور پنجاب کی ماں اور پنجاب کے ابا جی، بلکہ پوری قوم کی، پنجاب کی ماں اور پوری قوم کے نانا جی نواز شریف صاحب سوئے ہوئے ہیں، کسی کو پرواہ ہی نہیں ہے. گجرات کے علاقے ڈنگا میں ڈرون گرا ہے. اسلام آباد ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن معطل کیا گیا. صبح 4 بجے سے لے کر 12 بجے تک فلائٹ آپریشن معطل رہے گا، نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے. تو اب یہی آپ کر سکتے ہیں. لاہور میں میزائل حملہ کیا گیا ہے، پہلے اطلاعات آئی کہ میزائل نہیں، ڈرون اٹیک تھا. اب لوگ بتا رہے ہیں کہ بھائی وہ حملہ والٹن اور نصیر آباد کے علاقے کے اندر ہوا ہے اور وہ میزائل اٹیک تھا. اب بتاؤ کیا کریں یہاں پہ؟ لوگ کہتے ہیں کہ بڑے ایگریشن کے اندر آ کے آپ بولتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کیا کریں؟ لاہور پر اٹیکس ہو رہے ہیں اور محمد مالک سینئر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میرے خیال میں پاکستان کا ایکشن اتنا زوردار نہیں تھا کہ بھارت آئندہ ایسا نہ کر سکے. ہم نے ان کے 5 جہاز گرا دیے، لیکن جو ہمارے 25 یا 30 افراد شہید ہوئے ہیں ان کی جواب دہی کون کرے گا؟ اگر ہم اپنے شہیدوں کی جانوں کو عزت نہیں دیں گے تو باہر والا کون ہماری عزت کرے گا؟ تو آپ نے کہا جہاز گرا لیے ہیں، جہاز گرا لیے ہیں. جو لوگ انہوں نے شہید کیے ہیں، کیا جہاز مہنگے ہیں یا انسانوں کی انسانی جان سستی ہے؟ جہاز گرا لیے، جہاز گرا لیے. پھر خدیجہ صدیقی پی ٹی آئی کی وکیل ہیں، وہ بھی اس بات کی گواہی دے رہی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ بڑی اونچی آواز آئی ہے، گھر تک آئی ہے اور فضا میں دھواں ہی دھواں ہے لاہور کے اندر. اللہ پاکستان کی حفاظت کرے. والٹن روڈ پر بھارتی جاسوس ڈرون گرا ہے، پولیس کا یہ دعویٰ ہے. پاکستان کے سیکیورٹی اداروں نے بھارت کا جاسوس ڈرون جیم کر کے گرا دیا ہے. چکوال، اسلام آباد اور پنڈی کے آہستہ آہستہ وہ قریب آتے جا رہے ہیں. اچھا، چکوال تھانہ دھمن کی حدود میں دیوالیاں کے قریب یہ ڈرون گرا ہے. پولیس ڈرون گرنے سے قبل سائرن بجنے کی آواز آئی، یہ عینی شاہدین کا کہنا ہے. ڈرون گرنے سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. ڈرون کا ملبہ قصبے میں سے لیا گیا ہے، تحقیقات جاری ہیں. ڈرون بھارتی ساختہ لگتا ہے، مزید تحقیقات جاری ہیں. ظاہر ہے بھارتی ہی ہے، اور کیا اسرائیل نے ڈرون مارنا تھا؟ بھارتی ساختہ لگتا ہے. اور امریکہ نے چھوڑنا تھا ڈرون یا ایران نے چھوڑنا تھا؟ بھارتی ساختہ لگتا ہے. تو یہ اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے. صرف میں نہیں بلکہ پاکستانی میڈیا کیا رپورٹ کر رہا ہے، یہ ذرا سنیں. اور یہاں آپ کو ہم خبر دیں کہ لاہور اولڈ ایئرپورٹ کے قریب بھارتی ڈرون گرا گیا ہے. 5 سے 6 فٹ کی پیمائش کا ڈرون سرحد پار سے آپریٹ کیا جا رہا تھا. پولیس رائے جی آپ اندازہ کریں، لوگ یہاں پر کہیں گے او پاکستان نے دشمن کا ڈرون مار گرایا، پرخچے اڑا دیے دشمن کے ڈرون کے. سوال تو یہ ہے کہ ڈرون یہاں تک پہنچا کیسے؟ پرخچے اڑا دیے. اگر اس کو جواب دیا ہوتا تو یہ نوبت نہ آتی. جلو موڑ کے پاس آدھا گھنٹہ پہلے ڈرون گرا ہے. یہ جو جلو موڑ ہے یہ لاہور کا علاقہ ہے، اور جلو پارک بھی واگا بارڈر کے قریب. لاہور سے نکلیں آپ مشرق کی طرف تو یہ سینٹر میں آتا ہے، غالباً واگا بارڈر اور لاہور کے درمیان ہے جلو موڑ. تو وہاں پر بھی بتایا جا رہا ہے. پی ٹی وی نیوز کے صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں میں موقع پر موجود تھا. اب دن کی روشنی میں، رات میں نہیں، دن کی روشنی میں یہ حملے ہو رہے ہیں. اور بتایا جا رہا ہے پھر پاکستان کے اندر ہلاکتوں کی بھی اطلاعات آ رہی ہیں. عمر کوٹ چھور کے قریب گاؤں ڈھبری بھمرا صوفی غلام محمد کے پاس پاک ایئر فورس کی جانب سے انڈین ڈرون گرانے کی اطلاع ہے. تو عمر کوٹ کے اندر بھی ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں. شیخو پورہ کے علاقے باہومان کے قریب بھی ڈرون گرا ہے. تو ایک لمبی لسٹ ہے، لمبی لسٹ جو بھارت ڈرون اٹیک پاکستان پر کر رہا ہے. لیکن ہماری طرف سے مکمل طور پر خاموشی اور بے حسی ہے. اور اس وقت بتایا جا رہا ہے جو گجرانوالا میں ڈرون مارا گیا وہ ڈرون نہیں بلکہ میزائل تھا، اور اس کی کیونکہ فوٹیج سامنے آ گئی ہے، وہ بڑا سا میزائل تھا، وہ ڈرون نہیں تھا. اور اس وقت پاک فوج کے ٹینک بتایا جا رہا ہے اگلے مورچوں پر پہنچ چکے ہیں. اور ظاہر ہے اگلے مورچوں پر پہنچ گئے ہیں. پاکستان کا بڑا نقصان ہو چکا ہے اس وقت. نقصان سے مراد اخلاقی طور پر بھی آپ کسی کو اب منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں، بزدل ہیں، اور لوگوں کو بھی آپ نے تنہا چھوڑ دیا ہے. اب اٹیک تو کرنا ہی ہوگا، یعنی اٹیک سے مراد بدلہ. رات بھر قوم نے جاگ کر دعائیں کرتی رہی، وقت گزارا کہ اللہ پاکستان کو سرخرو کرے اور پاکستان بدلہ لے. رات بھی گزر گئی، انڈیا نے دوبارہ پاکستان پر جارحیت کر دی اور ابھی تک خاموشی ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ابھی تک نہیں ہوئی. جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں 3 بجے کا ٹائم ہے، عطا اللہ تارڑ کی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی. آج نہیں کہا گیا کہ سفید جھنڈے لہرا دیے، یہ بھاگ گئے وہ بھاگ گئے. بہرحال پاکستانی قوم یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ بھارت کو سبق سکھانا ہوگا، بدلہ لینا ہوگا، ورنہ جس طرح سے ان کی جرت میں اضافہ ہو گیا ہے وہ آپ کو اسی طرح سے گھس کر مارتے رہیں گے. اور یہ بزدل حکومت استعفیٰ دے اور گھروں کو جائے. یہ جعلی حکومت پاکستانیوں کا دفاع نہیں کر سکتی، اس کو گھر جانا چاہیے. اور
کچھ شرم و حیا کا سبق سیکھنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔